उसकी कब्र के भी हमें टैक्स देना पड़ रहा है। उसका रेट सुन के मुझे एकदम से टैग होने लगा, लेकिन फिर मुझे याद आया कि मेरा कप्तान तकरीर नज़रों में बड़े वो खटक रहे हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह हमारे साथ है। नाजरीन, डेली से वतन के साथ मैं आपका मेज़बान एहसानुल्लाह एक बार फिर आपके साथ मौजूद हूँ। नाजरीन, आज हर शख्स की ज़ुबान पर सिर्फ एक ही जुमला है और वो यही है कि महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है। नाजरीन, ख्वाह वो दुकानदार हो या ख़रीदार हो, हर शख्स सिर्फ बढ़ती महंगाई से तंग है। तो आइए नाजरीन, इसी बढ़ती महंगाई से तंग आवाम से बात। आपका नाम? हफीज़ भाई, आपसे मेरा ये सवाल है कि ये दिन ब दिन जो बढ़ती महंगाई है, इससे आवाम को क्या मुश्किलात आ रही हैं? सर मुश्किलात तो एक हो तो फिर बताएं। अब कब घी कहाँ का कहाँ चला गया, हर आइटम कुछ पेट्रोल हल्का सा बढ़ता है हर चौथे दिन। तो हम सुबह उठते हैं तो हमें ये लगता है कि सुबह अब पता नहीं क्या होने वाला है। रात को पेट्रोल बढ़ता है, हर चीज़ बढ़ जाती है, महंगाई रोज पर है। बस हमने तो वोट भी इनको डाला है। मैं असलम इकबाल के इलाके का हूँ, मैं असलम इकबाल के मैंने वो अच्छा बंदा है, लेकिन इमरान खान साहब को पता नहीं क्या हुआ है, इनके पास कोई अच्छे बंदे ही नहीं हैं। सीधी बात, इनको मछली अब डेढ़ी बेच रहे हैं ना, डेढ़ी पर उसको नहीं पता कि स्टॉक चेंज किधर जा रही है किधर नहीं जा रही। उसको तो अपनी रोटी किधर कर रहा है, वो पूरी करे रोटी। ये कहते हैं कि मदीने की रियासत ये वो, मदीने की रियासत में ऐसा तो नहीं, वो तो दजला के किनारे अगर कुत्ता ही भूखा हो गया तो उम्र से पूछ होगी। ये उसको छोड़ दें कि उम्र ये रियासत है मदीने की, ये कोई रोटी पूरी कर दें ना गरीब बंदों की। तो ये बहुत महंगाई रूज पे जाई जा रही दिन ब दिन। जैसे पेट्रोल महंगा होता है हर चीज़ महंगी, जैसे पेट्रोल महंगा होता है हर चीज़ महंगी। तो वो जी बिल्कुल हफीज़ भाई, ऐसे ही है। हफीज़ भाई, ये खान साहब आने से पहले कहते थे कि मेरी हुकूमत आने दें तो गरीब जो है मैं उसका सबसे ज़्यादा ख्याल करूँगा। सबसे ज़्यादा यू टर्न इमरान खान साहब ने ले लिए हैं। फिर अब क्या करें, वो उनको ये पता भी है सारा, कोई शर्मिंदगी भी नहीं है। अब हम तो कुछ नहीं कह रहे, हमने खुद वोट डाला था, हमने तो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते ये अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दें, हमारे से गलती होगी। हालांकि अच्छा बंदा भी था असलम इकबाल, लेकिन अब क्या हो रहा है हमें नहीं समझ लग रही। हमारे हमें से आउट होता जा रहा है कि जो इन्होंने कहा था, वादे किए थे, बिल जला दो फलाना, अब वो कहाँ गए। हम शर्मिंदा इसलिए हैं कि हमने इनको वोट डाल दिया था। असलम इकबाल साहब हमारे इलाके के अच्छे सीनियर बंदे हैं, हमेशा हम उनको वोट डालते हैं, लेकिन अब मुश्किल है आगे हमने उनको वोट की मादत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मेरा नाम सुहेल है जी। सुहेल भाई, आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि आप जैसे कि देख रहे हैं दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है, दाल आटा चीनी सब कुछ महंगा होता जा रहा है। आपका क्या ख्याल है, इससे आवाम को क्या मुश्किलात आ रही हैं? और भाई आज मैं मुर्गी का गोश्त लेने गया हूँ, उसका रेट सुन के मुझे एकदम से टैग होने लगा, लेकिन फिर मुझे याद आया कि मेरा कप्तान तकरीर बड़ी अच्छी करता है, इस वजह से मैं बच गया हूँ रेट। उसके बाद मैं घी लेने गया हूँ, वहाँ पर मुझे टैग होने लगा, फिर मुझे याद आया कि मेरे कप्तान ने वर्ल्ड कप जीता हुआ है। फिर मैं अपना आटा लेने गया हूँ 1200 रुपये का थैला, वहाँ पे मुझे याद आया कि मेरा कप्तान बड़ी अच्छी तकरीर करता है। फिर मैं चीनी लेने गया हूँ, तो वो रेट सुन के मुझे याद आया कि मेरा कप्तान चलता बड़ा अच्छा है। मैं तो यही कहूँगा कि महंगाई के मतलब कि जब भी मैं मरने लगता हूँ तो मुझे वो पीटीआई के जो डब्बू है या और जो उनसे उनके याद आ जाते हैं कि जी मेरा कप्तान चलता बड़ा अच्छा है। वो कप्तान किधर गया जो कहता था कि 1 रुपया बढ़े तो हुक्मरान चोर होते हैं। वो किधर गया कप्तान मेरा कि $1 बढ़े तो उसके सारे साथी चोर है। हमें तो वो कप्तान चाहिए, महंगाई शगाई को छोड़े, हमें वो कप्तान ला के दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मलिक मोहम्मद अकरम। अच्छा अकरम भाई, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप जैसे कि देख रहे हैं रोज़ ब रोज़ महंगाई बढ़ती जा रही है, तो आपको क्या लगता है इसमें आवाम को क्या मुश्किलात आ रही हैं? सर अवाम को तो बहुत मुश्किलात आ रही। इसमें सबसे बड़ी तो यार जो सबसे नीचे वाला तबका है ना, वो पिस गया बेचारा। अब 350 का वो घी लेगा तो 500 की वो दिहाड़ी लगाएगा, तो वो क्या करेगा। 1200 का आटे का तोड़ा है। इसलिए खान साहब से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इन लोगों के लिए सोचें। तो जो मुल्क के चोर चक्के हैं, जिन्होंने मुल्क को लूटा है, उनको कोई फ़र्क नहीं है, उनका पीछा छोड़ दें। अब हमें गरीबों को पकड़ लें, आपकी मेहरबानी। हम गरीब बहुत तंग हैं। इन चोरों ने ना पैसा देना है और ये आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं। आप मुल्क या गरीब के लिए सोचें, आपकी मेहरबानी। कुछ गरीबों के लिए कर दें। आज तक 70 साल हो गए हैं, ये वैसे के वैसे ही हैं। बस जो आया उसके नारे लगाए हैं, तो जुतियाँ खा गए। तो बस देखे जी, हमारा मुल्क और फ़ौज दो बेहतरीन चीज़ें। जब फ़ौज ताकतवर है और हमारा मुल्क ताकतवर है, हम लोगों को चाहिए अपनी फ़ौज और अपनी अवाम को ताकतवर करें
اور یہ ہمارا ملک تا قیامت زندہ رہے اور اپائندہ رہے. ہم دنیا کی نظروں میں بڑے ووٹ کھٹک رہے ہیں لیکن پھر بھی اللہ ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ تعالی پاک فوج زندہ باد. عمران خان زندہ السلام باد. علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ خواجہ عبداللطیف جی. اچھا لطیف بھائی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ جیسے دیکھ رہے ہیں روز بروز مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، ہر چیز اتنی مہنگی ہو رہی ہے، دال چینی آٹا ہر چیز روز مرہ کی جو ضروریات ہیں مہنگی ہو رہی ہیں. تو آپ کے خیال میں عوام کا کس طرح گزارا ہو رہا ہے، انہیں کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ دیکھیں جی، مہنگائی تو بہت بڑی ہے اور بے روزگاری بھی بہت بڑی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آمدن لوگوں کی بڑھے تو اپنا مہنگائی پھر کچھ نہیں ہے. اگر آمدن نہیں ہے تو مہنگائی بہت زیادہ ہے. اور سب سے بڑی یہ بات ہے کہ جو پنجاب گورنمنٹ ہے، جہاں ہم کھڑے ہیں لاہور میں، پنجاب گورنمنٹ کی جو پرائس کنٹرولر ہیں یا دوسری انتظامیہ بالکل کام نہیں کر رہی. جو سبزیاں وغیرہ اور دوسری چیزیں جو پاکستان میں بنتی ہیں ان کی ریٹ زیادہ نہیں ہونے چاہیے. انٹرنیشنل آپ کہہ سکتے ہیں گھی، چینی، چلیں یہ تو انٹرنیشنل پرائسز ہیں، پیٹرول، مگر جو لوکل پرائسز ہیں، جو لوکل چیزیں ہیں، ان کو پہ بالکل حکومت کا کنٹرول نہیں ہے. اور مہنگائی بہت زیادہ ہے. میں خود بھی پی ٹی آئی کا سپورٹر ہوں اور میں عمران خان صاحب کا بڑا چاہنے والا ہوں. یہ میسج ان کو تک پہنچنا چاہیے کہ لوگوں کو کوئی بھی ریلیف نہیں مل رہا. جو ایک دن وہ نوٹس لیتے ہیں اور دوسرے دن مہنگائی اور بڑھ جاتی ہے. اور سب سے زیادہ جو ہے نا گھی اور چینی، پیٹرول، اس سے لوگ بہت تنگ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا نام؟ رانا جاوید نور. جاوید بھائی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں روز بروز مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے عوام کو اس سے کیا مشکلات آ رہی ہیں؟ اس میں جی اتنی مشکلات ہے کہ عوام دن میں دن تباہی کی طرف جا رہی ہے. اور ان کا جو کھانے پینے کا ہے معاملات، جو ایک کمانے والا ہے اور 100 کھانے والے ہیں، تو ان کے لیے اتنی مشکلات کا سامنا ہے کہ ہر گھر میں اب تو یہی ارادے ہو رہے ہیں کہ ہم خودکشی کر لیں تو بہتر ہے. کیونکہ اس سے پہلے جو گورنمنٹ جتنی بھی آئی تھی، ہر بندہ کچھ کھا کر سو جاتا تھا اور ریلیکس ہوتا تھا. اب تو لوگوں کے دماغ اتنے موو ہو چکے ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. تو بس یہ خان صاحب جب سے آئے تو انہوں نے ہر آدمی کو قبر تک پہنچا دی ہے. بس باقی تو مٹی ڈالنے والی بات ہے. اچھا، اور آپ کے جی میں آؤں گا تو نیا پاکستان بنے گا اور ہر چیز جو ہے سستی ہوگی. کیونکہ یہ جو میاں برادری آئے تھے انہوں نے مہنگائی کر دی ہے، لوٹ مار کر دی ہے. تو میرے خیال ہے کہ ہمیں زیادہ بہتر تھے اس کے نسبت. کیونکہ اب جو حالات اس نے پیدا کر دی ہیں کہ اتنی مشکلات پیدا کر دی، ہر چیز مہنگائی پہ چلی گئی ہے اور ہمیں تو گھر چلانے مشکل ہو گئے. اور سب سے زیادہ مشکلات میں وہ اس ٹائم مبتلا ہیں جو بیچارے کرایوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے ہر چیز ہی رینٹ پہ ہیں اور وہ کچھ کھا نہیں سکتے، ایون کہ دال تک نہیں کھا سکتے. تو ان کے حالات آپ خود ہی دیکھ لیں کہ اس ٹائم کیا صورتحال چل سب رہی سے ہے. پہلے عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ تبدیلی آئے گی، میں ایک نیا پاکستان بناؤں گا. نواز شریف چور ہے، شہباز شریف چور ہے، فلاں چور ہے، میں ٹھیک ہوں، مجھے ووٹ دے. ہم نے اس بندے پہ اعتبار کیا، بہت سے لوگوں نے اعتبار کیا، اس پہ اعتبار تھا، اس کو ووٹ دیا، اس کو ہم سیٹ پہ لے کے آئیں. اب دیکھو جو نواز شریف اگر چور تھا، اس کی حکومت میں ڈالر کا ریٹ کیا تھا، تب پیٹرول کا ریٹ کیا تھا. پہلے 20,000 تنخواہ تھی، لوگوں کا گھر گزارا ہو جاتا تھا. اب عمران خان کے دور میں یہ دیکھیں کہ ڈالر کا ریٹ کیا ہے، پیٹرول کیا ہے. اب 25,000 لے کے بھی گھر کا گزارا نہیں. پہلے آٹا 600 روپے 550 روپے کا ایک تھیلا 20 کلو کا ملتا تھا، اب وہی 1200 روپے کا کلو ہو گیا ہے. پہلے گھی کیا 160 روپے کلو تھا، اب 300-400 روپے کلو ہو گیا. خان صاحب بتائیں یہ کون سی تبدیلی ہے؟ اگر اسے تبدیلی کہتے ہیں، اس سے اچھا پھر مر جانا ہے. یہاں پہ پہلے تو کہتے تھے کہ زندہ لوگوں کا کوئی سمجھ میں آتا، اب مرے ہوئے بندوں کو کہیں دفن بھی کرنا ہے نا، اس کی قبر کے بھی ہمیں ٹیکس دینا پڑ رہا ہے. اب مرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، ہمارے اس پاکستانی ہونے کا کیا فائدہ؟ پہلے ہم فخر کرتے تھے ہم پاکستانی ہیں، ہم مسلمان ہیں. اب پاکستانی پہ ہم کسی کنٹری میں جا کے یہ نہیں کہہ سکتے ہم پاکستانی ہیں. لوگ کیا کہیں گے کہ وہ پاکستانی، جہاں قبر کے بھی ہمیں پیسے دینے پڑتے ہیں. خان صاحب کیا کہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ سب کچھ چھوڑ دو، ہمیں پرانا پاکستان ہی دے دو برائے کرم، وہ پرانا ہی ہم مینیج کر لیں گے، ہمیں نئے کی گزارش نہیں کرنی. اب جی اس میں دیکھیں پیٹرول مہنگا ہوا ہے، پیٹرول کے ساتھ ہر چیز مہنگی ہوئی ہے، ہر چیز ٹرانسپورٹ مہنگی ہو گئی ہے، آٹا چینی گھی سب میں فرق پڑا ہے. مطلب یہ صرف خالی پیٹرول نہیں مہنگا ہوا بلکہ سمجھ لیں کہ ہر چیز مہنگی ہونے کی وجہ سے عوام بہت زیادہ پیچھے چلی گئی ہے. اور ہمارا پاکستان جو ہے نا وہ تقریباً 10 سال پیچھے چلا گیا صرف عمران خان کی وجہ سے. اور آپ کی مہربانی ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز آپ کی مہربانی ہے یہاں سے یا تو کرسی چھوڑ دو یا پھر یا ہمیں چھوڑ دیں. چھوڑ دو ہمیں چھوڑ دو.